बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मुजाहिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम इस इलाके का एक दरीना मसला आपके सामने पेश करते हैं, जिसमें यहाँ की जो आबी गुजरगाहें हैं, मीरपुखा डिवीज़न हो या ज़िला बदीन हो, इन 4 या 5 अजला में यहाँ से जो आबी गुजरगाहें गुजरती हैं, जिनमें ढोरो जिसको हाकड़ो भी कहा जाता है, इसके अलावा जो पुरान नदी है जो झुड्डो के करीब से होकर गुजरती है, ये आबी गुजरगाहें सदियों से यहाँ पर मौजूद हैं। लिहाजा जब भी यहाँ पर जो तूफ़ानी बारिशें हों या सैलाबी सूरत हाल हो, तो ये कुदरती आबी गुजरगाहें जो है, यहाँ पर जो पानी का जो फ़्लो होता है या सैलाबी सूरत हाल होती है, तो उसे ये रिकवर करती है। और ये सैलाबी पानी जो है, ये कुदरती रास्तों से होता हुआ जो है, ये शक्कूडंड और समंदर में जाकर गिरता है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में ये आबी गुजरगाहें अपनी असल हालत में मौजूद नहीं है। वर्ल्ड बैंक के ताउन से जो LBOD सैम नाला जो तामीर किया गया, वो गलत डिज़ाइन से तामीर किया, जिस पर 4 अरब से 5 अरब रुपए लगाए गए। ये सैम नाला सिर्फ सेम थोर के लिए बनाया गया था, लेकिन इसकी गलत डिज़ाइनिंग से ये आबी गुजरगाहों को 4 मकामात से जो काट दिया गया, जिसकी वजह से ये आबी गुजरगाहें फ़ाल नहीं है, गैर फ़ाल है। अगर 2011 के सैलाब को देखा जाए, तो ज़िला मीरपुखास हो या ज़िला बदीन हो, इन इलाकों के अंदर थरपारकर के जो बैराजी इलाके हैं, उनमें काफ़ी नुकसान पहुंचा था। इसके अलावा जो साल 2 साल के बाद जो तूफ़ानी बारिशें होती हैं, तो यहाँ पर जो आबी गुजरगाहों में पानी जमा होने से जो है इलाके में शगाब पड़ते हैं, जिससे फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाती हैं। यहाँ पर अगर मौजूदा सूरत हाल में देखें, तो पानी की शदीद किल्लत होने की वजह से इस साल जो है 50% फसलें कम हुई हैं, जहाँ पर कपास हो या मिर्च हो, यहाँ की जो बम्पर फसलें हैं। इसके अलावा सांगड़ जो कपास के हवाले से जाना जाता है, वहाँ भी जो है फसलें कम, पानी की शदीद किल्लत है। उनकी बारिशों की बात की जाए, तो महकमा मौसमियात की तरफ से 17 जून से 22 जून तक जो है प्री मानसून की जो पेशन गोई की है, उसमें उस पेशन गोई में ये भी कहा गया है कि बारिशें शदीद बारिशें हो, तूफ़ानी बारिशें होने का अंदेशा है। हर 2-3 साल के बाद यहाँ पर जो है तूफ़ानी बारिशों होने से सैलाब आते हैं, लेकिन यहाँ पर जिधर हुकूमत की कमज़ोरी है, यहाँ के इलाके के लोगों की भी कमज़ोरी है, क्योंकि जब भी मानसून की बारिशें शुरू होती हैं, तो यहाँ के लोग जो है परेशान होना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा जो है 11 महीने जो है वो इन जो मुश्किलात हैं, आबी गुजरगाहों की जो सूरत हाल है, उस पर बात नहीं करते, जिसकी वजह से हुकूमत इसके ऊपर तवज्जो नहीं देती। अगर हम हकाइक पे बात करें, तो 2021 के सैलाब के बाद इनमें मंसूबा बनाया गया था कि इस पुराने रास्तों को, आबी गुजरगाहों के पुराने रास्तों को बहाल करने के लिए, जो सेम नाले की जो डिज़ाइन है उसे गलत होने की वजह से उसके नीचे से जो है अंडर पासिस बनाने का जो मंसूबा बनाया गया था, जिसमें 4 अंडर पासिस थे, जिसमें रहीम खान नौतकानी के पास, और दूसरा जो है RD 238 के पास, और तीसरा जो है RD 210 के पास जो है ये अंडर पासिस बनाने थे। लेकिन 4 अंडर पासिस का जो ऐलान किया गया था, लेकिन वो नहीं बने, और उसमें जो तरमीम कर कर उनमें से 2 अंडर पासिस कम कर दिए, लेकिन वो 2 अंडर पासिस भी नहीं बनाए गए। दोबारा से ये जो मंसूबा बनाया गया है कि RD 297 के पास से जो है पुरान नदी को जो है सेम नाले से काट कर जो उसके असल पुरानी जो रास्ता है, वहाँ से उसको बहाल करने के लिए 2 गेट बनाए जाएँ। इसके अलावा अगर देखा जाए, RD 210 ज़ीरो पॉइंट के ऊपर जो काम हुआ है, जहाँ पर 10 गेट लगाए गए हैं, जहाँ से पानी का जो इखराज है 5000 क्यूसिक है, मंसूबा भी नाकाम नज़र आता है, क्योंकि अंडर पासिस बनाए गए, वहाँ पर एक अंडर पास बनाया गया, लेकिन जब पानी का फ्लो पुरान में चढ़ता है या सेम नाले में चढ़ता है, तो जब गेज बढ़ता है, तो अंडर पासिस जो है वो पलटने लगता है, जिसकी वजह से उसे बंद कर दिया गया है। मैं इस वक्त भी जो आबी गुजरगाह ढोरो जिसे हाकड़ो दरिया कहा जाता है, उस पर मौजूद हूँ। इसके रास्ते बहाल करने के लिए एक मंसूबा बनाया गया, जिसके अंदर RD 261 है, वहाँ पर जो है वो ज़मीनें जो जिन लोगों की आती है, हुकूमत ने जो है उसको ख़रीदने का जो है मंसूबा भी बना लिया गया है, और असिस्टेंट कमिश्नर कलोही के पास उनके जो है जिनके ज़मीनें उनके हकूक़ हैं, उनकी जो मुआवजा है वो देने के लिए वो जो नोटिफिकेशन भी आ चुका है। लेकिन यहाँ पर अगर सूरत हाल देखें, तो अगर बारिशों का सिलसिला दोबारा से शुरू होता है, तो यहाँ पर और तबाही आएगी। इस सेम नाले और आबी गुजरगाह पुरान और ढोरो नदी पर हमने एक छोटी सी स्टोरी बनाई है। इसके असल हकायक क्या और सैलाब आने की वजह क्या है, वो देखें।
صدیوں پہلے سندھ کی یہ سرزمین زندگی اور خوشحالی سے بھرپور تھی۔ ڈھورو اور پران جیسی قدرتی جل دھارائیں اس خطے کی دھمنیاں تھیں جو کھیتوں کو سینچتی تھیں اور تہذیبوں کو پالتے تھیں، لیکن وقت اور انسانی مداخلت نے ان زندگی کی رگوں کو بدل دیا ہے۔ آج ہم ان کھوئی ہوئی جل دھاراؤں کے ماضی، حال اور مستقبل کی چھان بین کریں گے اور دیکھیں گے کہ ان کی زبوں حالی نے کس طرح خطے کو نقصان پہنچایا ہے۔ مقامی بزرگ بتاتے ہیں کہ کیسے یہ ندیاں کبھی پانی سے لبالب رہتی تھیں، آس پاس کی زمین کو ہرا بھرا رکھتی تھیں اور یہاں کے لوگوں کی زندگی کا بنیاد تھیں۔ ڈھورو اور پران سندھو ندی کے قدرتی نکاسی آب کے نظام کا حصہ تھیں۔ تاریخی ریکارڈز اور مقامی معلومات کے مطابق یہ ندیاں بالائی سندھ کے مختلف آبی ذخائر سے نکلتی تھیں۔ ڈھورو کا ماخذ بنیادی طور پر لاڑکانہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں سے مانا جاتا تھا، جو ایک گھماؤ دار راستے سے ہوتے ہوئے نچلے سندھ کی طرف بہتی تھیں۔ وہیں پران ندی کا بھی اسی طرح کا ایک قدرتی راستہ تھا جو ممکنہ طور پر خیرپور اور نواب شاہ اضلاع سے گزرتی تھیں۔ ان ندیوں کا پانی نہ صرف آب پاشی کے لیے اہم تھا بلکہ یہ مقامی ماحولیاتی نظام کو بھی برقرار رکھتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ان قدرتی راستوں میں تبدیلی آنے لگی۔ انسانی مداخلت، جس میں آب پاشی کے لیے بڑے پیمانے پر نہروں کی تعمیر اور قدرتی آبی گزرگاہوں پر قبضہ شامل تھا، نے ان ندیوں کے قدرتی بہاؤ کو روکنا شروع کر دیا۔ جل بھراؤ اور مٹی کی لواحٹ سلینٹی سندھ کے زرعی علاقوں کے لیے ایک بڑا مسئلہ تھا۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے حکومت نے سیم نالوں سلین ڈرینز کا کام شروع کیا۔ ان کا مقصد کھیتوں سے اضافی پانی اور نمک کو نکال کر سمندر یا دیگر آبی ذخائر میں ڈالنا تھا، لیکن ان سیم نالوں کا کام ایک نئی مصیبت لے کر آیا۔ کئی مقامات پر ان نالوں کو قدرتی آبی گزرگاہوں خاص کر ڈھورو اور پران کے پرانے راستوں سے جوڑ دیا گیا۔ اس سے ان ندیوں میں نہ صرف کھارا اور آلودہ پانی ملنے لگا بلکہ ان کے قدرتی بہاؤ بھی پوری طرح سے رک گئے۔ کئی مقامات پر ڈھورو اور پران کے اصل راستے یا تو ان سیم نالوں میں بدل گئے یا پھر پوری طرح سے خشک ہو گئے کیونکہ ان کا پانی دوسری طرف موڑ دیا گیا تھا۔ 2011، 2018 اور خاص طور پر 2022 کے تباہ کن سیلاب نے ان علاقوں میں تباہی مچائی جو کبھی ڈھورو اور پران کے زرخیز میدان تھے۔ ان سیلابوں سے نوکوٹ، جھڈو، ٹنڈو جان محمد، میر پور خاص، عمر کوٹ، سانگھڑ اور دیگر کئی شہروں اور قصبوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ قدرتی نکاسی آب کے نظام میں رکاوٹ اور سیم نالوں کی وجہ سے سیلاب کا پانی آسانی سے نکل نہیں سکا۔ کبھی جو ندیاں زندگی دینے والی تھیں، آج ان کے مسدود اور آلودہ راستے سیلاب کے پانی کے لیے رکاوٹ بن گئے۔ 2011 کے سیلاب میں سندھ کے کئی علاقے، جن میں کبھی ڈھورو اور پران کے کنارے بسے گاؤں اور اب یہ اہم شہر شامل ہیں، بری طرح متاثر ہوئے۔ لاکھوں ایکڑ زرعی زمین تباہ ہو گئی اور بڑی تعداد میں لوگ بے گھر ہو گئے۔ یہی حال 2018 اور پھر 2022 کی مہا پر لیے عظیم تباہی کا رہا، جہاں ان علاقوں میں پہلے سے ہی کمزور معیشت اور بنیادی ڈھانچے کو بھاری نقصان پہنچا۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق ان سیلابوں کے دوران ڈھورو اور پران کے آس پاس کے علاقوں میں اربوں روپے کی فصلیں برباد ہوئیں، ہزاروں گھر تباہ ہو گئے اور لاکھوں لوگوں کو اپنا گھر بار چھوڑ کر محفوظ مقامات پر پناہ لینی پڑی۔ یہ تباہی صرف قدرتی آفت نہیں تھی بلکہ یہ ہماری قدرتی نکاسی آب کے نظام کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کا بھی نتیجہ تھی۔ صورتحال کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے حکومت اور متعلقہ ادارے اب کچھ بحالی کے منصوبوں پر غور کر رہے ہیں۔ ان میں اہم ہے سیم نالے کے نیچے سے انڈر پاسز کی تعمیر تاکہ پانی کی قدرتی گزرگاہیں بحال ہو سکیں۔ اس کے علاوہ ڈھورو RD 238 راستے کی بحالی کا منصوبہ بھی زیر غور ہے، جس کا مقصد علاقے میں آمد و رفت کو بہتر بنانا ہے اور سیم نالوں کے مضر اثرات کو کم کرنا ہے۔ ان تمام منصوبوں کی چھان بین فیزیبلٹی سٹڈی کی جا رہی ہے تاکہ ان کی لاگت اور افادیت کا اندازہ لگایا جا سکے۔ ابتدائی تخمینوں کے مطابق ان منصوبوں پر کروڑوں روپے لاگت آنے کا امکان ہے، اور قدرتی آبی گزرگاہوں کو بحال کرنے کے لیے کتنی جامع حکمت عملی اپنائی جاتی ہے۔ ڈھورو اور پران کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ فطرت کے ساتھ توازن بنائے رکھنا کتنا اہم ہے۔ ماضی کی غلطیوں سے سبق لے کر ہمیں مستقبل کے لیے ایک ایسا راستہ چننا ہوگا جو پائیدار ہو۔ ہمیں سیم نالوں کے مؤثر انتظام، قدرتی آبی گزرگاہوں سے تجاوزات کے خاتمے اور زمین کے پائیدار استعمال کو یقینی بنانا ہوگا۔ یہ صرف ان علاقوں کی زراعت اور معیشت کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے، بلکہ مستقبل میں آنے والی سیلابوں کے تباہ کن اثرات کو کم کرنے اور یہاں کے باسیوں کی زندگیوں کو محفوظ بنانے کے لیے بھی ناگزیر ہے۔ ہمیں اپنی کھوئی ہوئی لائف لائنز کو سمجھ کر ایک بہتر مستقبل کی جانب قدم بڑھانا ہوگا۔ جیسا کہ آپ نے یہ اسٹوری دیکھی ہے، اس اسٹوری میں آپ نے مکمل طور پر جو ہے حقائق کو جانا ہوگا
لیکن یہاں پر جب تک آبی گزرگاہیں ڈھورو یا پران جو اپنی اصلی حالت میں نہیں آتی، جب تک یہاں پر سیلابی صورتحال ہوتی رہے گی، اور میر پخاس ہو، تھرپارکر ہو، عمر کوٹ ہو، سانگڑ ہو، بدین کے علاقے ہوں، یہ سارے کے سارے جو اس سیلاب کی زد میں آتے رہیں گے۔ حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر ان علاقوں میں جو آبی گزرگاہیں ہیں ان کے پرانے راستوں کو بحال کیا جائے، تاکہ یہاں پر سیلابی صورتحال سے زرعی سیکٹر کو جو پڑنے والا نقصان ہے اس سے بچا جا سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیں، اور ہمیں اپنی آرا سے آگاہ کریں۔ خدا حافظ۔